کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ناظرین کرام ہو گیا، بہرے پن کا علاج ہے یہ۔ سورہ اعراف کی آیت نمبر 204 روزانہ 141 بار پڑھ کر انگلی پر دم کر کے کان میں پھیر لینے سے بہرے پن کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ شرط یہ ہے کم از کم 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا وہ ضرور پڑھیں۔